ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 18 جولائی کو سعودی عربیہ کے شہر دمام سے اسپیشل چارٹرڈ فلائٹ 174 بھٹکلیم افراد کے ساتھ آج شام تقریباً 4 بجے منگلور ایئرپورٹ پر پہنچی، جس میں منکی کے کل 16 افراد شامل تھے. واضح رہے کہ ان کو منگلور میں ہی کوارنٹائن کیا گیا ہے. جملہ تمام بی ایم جی ای پی ایگزیکٹو ممبر قابل مبارکباد اور لائق تحسین ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات کا بھرپور صلہ عطا فرمائے.